السلام علیکم، پروگرام اپنے اپنے گریبان میں متی اللہ جان۔ آج کل میڈیا اور صحافی اور صحافت اور اینکر پرسنز ایک بار پھر اسپاٹ لائٹ میں ہیں اور میڈیا کے کردار کے حوالے سے بات ہو رہی ہے۔ اس دفعہ وجہ بنی ہے کوئی اور نہیں، ایک اینکر پرسن ڈاکٹر شاہد مسعود، جو کہ ایک نجی ٹیلی ویژن چینل نیوز ون میں پروگرام کرتے رہے، کافی معروف اینکر ہیں، بڑے بڑے چینلز میں انہوں نے کام کیا۔ حال ہی میں جو قصور میں ایک زینب 14 سالہ بچی کے ساتھ، 8 سالہ بچی کے ساتھ جو زیادتی ہوئے پہ قتل کیا گیا، اس حوالے سے انہوں نے ایک نئی سازش کا انکشاف کیا تھا کہ بین الاقوامی ایک نیٹ ورک ہے، ڈارک ویب ہے، جہاں پہ لاکھوں ڈالرز کے عوض جو ہیں معصوم بچیوں کے ساتھ زیادتی کر کے، قتل کر کے ان کی ویڈیو فلمیں بنائی جاتی ہیں، براہ راست انہیں انٹرنیٹ پہ نشر کیا جاتا ہے، اس ڈارک ویب پہ ڈالر اکاؤنٹس میں حاصل کیے جاتے ہیں۔ اور جو ملزم پکڑا گیا تھا عمران، بڑی کوششوں کے بعد اس کے حوالے سے بھی ڈاکٹر شاہد مسعود کا یہ دعویٰ تھا کہ عمران نے بھی اسی نیٹ ورک کا حصہ ہے اور اس میں شاید کوئی حکومتی وزیر بھی ملوث ہے، مگر یہ دعویٰ وہ سپریم کورٹ میں اتوار کے روز جو لاہور میں خصوصی طور پہ سماعت رکھی گئی اس میں وہ ثابت نہ کر سکے، اور اب اس کے حوالے سے مزید تحقیقات کے لیے جی آئی ٹی بنا دی گئی ہے۔ اتوار کے روز نے بڑی تعداد میں اینکر پرسنز، میڈیا کے مالکان کو لاہور میں بلایا گیا تھا، جس میں سینئر جرنلسٹ بھی شامل تھے۔ آج ہم انہی سے بھی بات کریں گے اور اس حوالے سے بھی بات کریں گے کہ آخر اس تمام معاملے میں ہونا کیا چاہیے تھا، ہوگا کیا، قصور کس کا تھا اور بھگتنا کس کو پڑ رہا ہے۔ میرے ساتھ موجود ہیں، مہمانوں کا تعارف کراتے چلوں، حامد میر معروف اینکر پرسن ہیں جیو ٹیلی ویژن کے، وہ بھی لاہور میں موجود تھے اس سپریم کورٹ کی سماعت کے دوران، اور اسلام آباد اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ جاوید صدیق صاحب، ریزیڈنٹ ایڈیٹر نوائے وقت موجود ہیں۔ حامد میر صاحب، میں آپ سے ہی گفتگو کا آغاز کروں گا، آپ لاہور میں موجود تھے، آپ نے کیا توقعات آپ لے کر گئے تھے، اور جو سپریم کورٹ کی کاروائی ہوئی کیا آپ کی توقعات پہ پورا اتری، وہاں کا کچھ ماحول بتائیں گے، کیا ماحول کیا تھا اندر کا؟ سیٹرڈے کی دوپہر کو سپریم کورٹ کے ایک آفیشل نے کال کی اور کہا جی کہ آپ کو کل لاہور میں بلایا ہے چیف جسٹس صاحب نے، تو میں نے ان سے پہلا سوال یہ کیا کہ میں نے کیا کیا ہے، تو انہوں نے کہا جی آپ نے کچھ نہیں کیا، بس وہ آپ کو بلایا ہے۔ میں نے بار بار پوچھا کہ مجھے کیوں بلایا ہے، میں نے کیا کرنا ہے، تو سیدھی سی بات ہے کہ ہمیں تو نہیں پتا تھا کہ کیوں بلایا، کیونکہ ہمیں کوئی ریٹن نوٹس نہیں ملا تھا، ہمیں سپریم کورٹ کے آفیشلز نے خود کانٹیکٹ کیا اور انہوں نے پہلے ایک دفعہ کانٹیکٹ کیا، پھر دوسری دفعہ کیا، پھر کہا آپ کنفرم کریں کہ آپ ہر صورت میں آئیں گے، تو لہٰذا ہم میں اور کاشف عباسی صاحب اسلام آباد سے روانہ ہو گئے اور پہنچ گئے رات کو وہاں پہ، اور اگلے دن جب ہم سپریم کورٹ میں جب جا رہے تھے تو ہمیں نہیں پتا تھا کہ ہمیں وہاں پہ کیوں بلایا گیا، ہم نے کیا کرنا ہے۔ جب ہم سپریم کورٹ کے لاہور رجسٹری میں جو عدالت ہے وہاں پہنچ گئے تو وہاں پہ اور بھی ہمارے ساتھی موجود تھے، وکلا کی بڑی تعداد موجود تھی، ایسا لگ رہا تھا کہ وہاں پہ کوئی بہت بڑا سیمینار ہے یا جلسہ ہے یا کوئی ٹاک شو ہے جس میں بہت لوگ جو ہیں وہ ذوق و شوق سے تیار ہو کے آئے تھے۔ پھر جب سماعت شروع ہوئی تو سماعت تو زینب کیس سے شروع ہوئی تھی، لیکن بعد میں جب ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب کو بلایا گیا تو جب انہوں نے اپنی گفتگو کا آغاز کیا تو پہلے ہی 1-2 منٹ میں مجھے یہ پتہ چل گیا کہ ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے اور یہ بات کو گھما پھرا رہے ہیں اور سپریم کورٹ کو ڈی ٹریک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس پہ چیف جسٹس آف پاکستان بار بار ان کو احساس دلا رہے تھے کہ آپ ارریلیونٹ گفتگو نہ کریں۔ اس دوران میں ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب نے اپنی کریڈیبلٹی کو اسٹیبلش کرنے کے لیے چیف جسٹس صاحب کو یہ یاد دلایا کہ یاد کریں کہ کچھ سال پہلے کی بات ہے کہ ایک دفعہ رات کے 12 بجے میں نے ایک بیپر دیا تھا اور میرے بیپر پر اسی وقت سپریم کورٹ کا رات کے 12 بجے بینچ بیٹھ گیا تھا، تو چیف جسٹس صاحب نے ان کو روکا اور ان کو کہا کہ نہیں، وہ رات کے 12 نہیں بجے تھے، وہ رات کے 10-10:30 بجے کا ٹائم تھا، اور آپ کے بیپر کے بعد جو بینچ بیٹھا تھا اس میں بھی شامل تھا، اور آپ نے جو دعویٰ کیا تھا وہ غلط تھا۔ اس پہ پوری عدالت میں کہہ بلند ہوئے۔ اس کے بعد مجھے یقین ہو گیا کہ شاہد مسعود صاحب جو ہیں وہ فارغ ہو چکے ہیں اور ان کے پاس اپنے دفاع کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، نہ تو وہ 37 یا 40 اکاؤنٹس کی کوئی تفصیل پیش کر سکے، بلکہ جو جسٹس اعجاز الحسن صاحب ہیں انہوں نے ان کو بتایا کہ یہ جو آپ کو مغالطہ ہوا ہے یہ دراصل اکاؤنٹس نہیں ہیں، بلکہ یہ بہت سے لوگوں نے جو چیک کرنے کی کوشش کیا اس کے اکاؤنٹس کی، تو یہ اس کا ڈیٹا ہے۔ تو اچھا، پھر انہوں نے کہا جی کہ
آپ یہ بتائیں کہ آپ نے دعویٰ کیا تھا کہ اس کے پیچھے کوئی بہت بڑا انٹرنیشنل ریکٹ ہے، اس کا بھی وہ کوئی ثبوت پیش نہیں کر سکے. پھر چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ آپ کو یاد ہے کہ آپ نے کہا تھا کہ اس سارے معاملے کے پیچھے ایک سیاسی شخصیت ہے، تو آپ نے کہا تھا کہ جی میں آپ کو علیحدگی میں بتاؤں گا اس شخصیت کا نام. تو میں نے آپ کو کاغذ دیا تھا تو آپ نے کاغذ پہ دو نام لکھے تھے اور وہ دو نام صرف مجھے پتہ ہیں. تو شاہد مسعود صاحب نے کہا ہاں جی مجھے یاد ہے. تو انہوں نے پھر کہا کہ اب آپ اس کو ثابت کریں. وہ ثابت نہیں کر سکے، پھر وہ چلے گئے. اس کے بعد پھر چیف جسٹس صاحب جو ہیں انہوں نے جو وہاں پہ مختلف لوگ تھے ان کو بلانا شروع کر دیا. مگر ہمن میر صاحب یہاں پہ ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے، رائے طلب کی کہ بتائیے ہم کیا کریں. آپ نے توقع کے برعکس، بہت سے دوستوں کی توقع کے برعکس آپ کے بارے میں بھی، کہ ان کی رائے اتنی اچھی نہیں رہی اور بڑے نازیبا کامنٹس بھی ڈاکٹر شاہ مسعود نے اپنے پروگراموں میں دیے تھے، آپ نے ان کے لیے معافی کا بھی ایک آپشن کریٹ کیا اور تجویز کیا عدالت کو، تو کیا وجہ تھی شاہد مسعود؟ کس بنیاد پہ معافی سے انکاری تھے؟ آپ کو کیا لگا بات یہ ہے کہ کیوں انکار کیا؟ مطیع اللہ جان صاحب، کہ میں نے شاہد مسعود صاحب کے لیے معافی کا آپشن نہیں کہا، کیونکہ جب سماعت آپ بھی سپریم کورٹ کو کور کرتے رہے ہیں تو ججز کا جو ہوتا ہے ریمارکس جو ہیں ان سے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ ان کا موڈ کیا ہے. تو جب چیف جسٹس آف پاکستان کے میں نے یہ ریمارک سنے کہ شاہد مسعود صاحب اگر آپ اوفینڈر ثابت ہو گئے تو میں پھر آئندہ کبھی آپ کو اوفینس کرنے کے قابل نہیں چھوڑوں گا، تو میں نے فوراً سوچنا شروع کر دیا کہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں یہ کون سے قانون کے تحت ان کو ہمیشہ کے لیے اوفینس کرنے کے قابل نہیں چھوڑ سکتے، کیونکہ جہاں تک میری ناقص رائے ہے تو سپریم کورٹ صرف توہین عدالت میں ان کے خلاف کاروائی کر سکتی ہے، سپریم کورٹ ٹرائل کورٹ نہیں ہوتی. بالکل صحیح. لیکن جب چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ ہم اینٹی ٹیرر کورٹ کا بھی آپشن استعمال کر سکتے ہیں، ہم پاکستان پینل کوڈ 193 کا آپشن بھی استعمال کر سکتے ہیں، تو مجھے ایسا لگا کہ شاید یہ کیس ڈاکٹر شاہد مسعود کے خلاف نہیں ہے، یہ کیس جو ہے یہ پورے پاکستانی میڈیا کے خلاف ہے اور ایک ایگزامپل سیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور آئندہ سے یہ ایک ہسٹوریکل واقعہ تھا کہ اتوار کے دن سپریم کورٹ آف پاکستان کے تین جج جو ہے وہ ایک کیس کی سماعت کر رہے ہیں، اور اس میں میرے سمیت بہت سے لوگوں کو لگ یہ رہا تھا کہ ایز اے وٹنس بلایا گیا کہ ہم شاہد مسعود کے خلاف گواہی دیں. تو میں نے تو چیف جسٹس صاحب کو کہا کہ یہ تو شاہد مسعود اکیلا آدمی نہیں ہے، اس میں تو وہ لوگ بھی شامل ہیں جو اس کو بڑے بڑے عہدے دیتے رہے ہیں، اس کو نوکری دیتے رہے ہیں، اس کو ڈائریکٹر نیوز بناتے رہے ہیں، اس کو گروپ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ شاہد مسعود ایک صحافی ہے؟ بات یہ ہے مطیع اللہ جان صاحب، آپ کو تو بڑا پرانا پتا ہے کہ میں ان کو میرے ماننے یا ماننے سے کیا ہوتا ہے، وہ خود ہی اپنے آپ کو کہتے رہے ہیں کہ میں صحافی نہیں ہوں. تو میں نے جب چیف جسٹس صاحب کو یہ کہا کہ یہ ان کے بارے میں بھی تو بات کریں نا جن لوگوں نے ان کو جاب دیا ہے، اور پھر میں نے ان سے کہا کہ جو آپ نے آپشن دیے ہیں، تین آپشن جو دیے ہیں، تو ایسا لگ رہا ہے کہ یہ تو آئندہ سے کسی بھی صحافی کے خلاف آپ کا جو کیس ہے، آپ کا جو فیصلہ ہے، اس کو بنیاد بنا کے کاروائی ہو سکتی ہے. تو اس لیے آپ اس میں ایک چوتھا آپشن معافی کا بھی شامل کریں. بالکل. اور اگر آج اسی وقت شاہد مسعود صاحب اپنی غلطی تسلیم کر لیتے ہیں تو آپ ان کی معافی کا آپشن کھلا رکھیں. یہ بات صحیح ہے. انہوں نے شاہد مسعود صاحب نے وہ آپشن استعمال نہیں کیا، لہذا وہ آپشن اسی دن ختم ہو گیا. صدیق صاحب کی طرف حامد میر صاحب، کیونکہ بہت سے اداروں نے جو ہے شاہد مسعود صاحب کو ہیرو بنایا جس میں آپ کا بھی ادارہ شامل ہے، تو یقینی طور پہ معافیاں شاید بہت سے لوگوں کو ماننی پڑے گی. میں جاوید صدیق صاحب کوئکلی، حامد میر صاحب نے جو یہ بات کی ہے کہ یہ پورے میڈیا کے اوپر اس کا اثر پڑ سکتا تھا اور انہوں نے اندازہ لگایا، آپ سمجھتے ہیں کہ عدالت نے ایک ایسی بے بنیاد خبر کے اوپر سو موٹو کاروائی لے کر اور ایک دن میں 24 گھنٹے کے نوٹس پہ ٹیلی فونیں کر کے صحافیوں کو بلا کر اوور ریئیکٹ کیا ہے، اور عدالت سپریم کورٹ کو کم از کم ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا؟ جو میری اطلاعات ہیں اس کے مطابق تو شاہد مسعود صاحب نے خود متوجہ کیا چیف جسٹس صاحب کو کہ آپ اس طرف توجہ دیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ ایک انٹرنیشنل رنگ ہے جس کا یہ سارا کیا درا ہے، اور یہ عمران علی جو ہے یہ اس کا حصہ ہے اور یہ اس کا ایک پارٹ ہے. تو اس طرح سے انہوں نے خود سپریم کورٹ کو انوائٹ کیا کہ آپ سپریم کورٹ کو یہ دعوت قبول کر لینی چاہیے. میرا خیال ہے یہ تو اب ڈسکریشن ججز کی ہے کہ وہ اس میں پڑھنا چاہتے تھے یا نہیں، لیکن شاید ایٹ دی بیک آف دیئر مائنڈ یہ تھا کہ میڈیا جو ہے، بہت سے لوگ جو میڈیا میں بیٹھتے ہیں خاص طور پر الیکٹرانک میڈیا، اس میں بہت بے سر و پا باتیں بھی کرتے ہیں اور بغیر ثبوت کے بہت سی باتیں کہی جاتی ہیں، اور ان کو بھی ایک سبق سکھانا شاید یہ ان کے ذہن میں ہو، یا یہ کہ وہ جیسے کہ وہ سو موٹو
نوٹسز لیتے ہیں کہ اسپتالوں کی صورتحال ٹھیک نہیں ہے یا پانی جو ہے وہ ناقص پانی اور ملاوٹ شدہ پانی پیا جا رہا ہے اس کو روکا جائے, دودھ جو ہے وہ لوگوں کو شہریوں کو خالص دودھ نہیں دیا جا رہا ہے, تو اس پہ بھی انہوں نے نوٹس لیا ہے. تو شاید انہوں نے یہ دیکھا ہو کہ میڈیا میں یہ جو ہر روز اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں, اوٹ پٹانگ باتیں, بے سروپا باتیں, بے بنیاد باتیں, ان کو ختم کرنا چاہیے. اور کئی اینکرز معروف ہیں انکلوڈنگ ڈاکٹر شاہد مسعود کہ ان کی گفتگو جو ہے اس میں کوئی ٹھوس بات نہیں ہوتی, کوئی ایویڈنس نہیں ہوتا, اور وہ الزام جو ہیں منڈ دیتے ہیں لوگوں کے سروں پہ. اور آپ کو یاد ہوگا کہ 2013 میں جب زرداری صاحب کی 2008 سے 2013 تک زرداری صاحب کی گورنمنٹ تھی تو شاہد مسعود صاحب ڈیٹس دیتے تھے مسلسل کے اتنے عرصے میں, ایک ماہ میں یا دو ماہ میں یا چند ہفتوں میں ان کی گورنمنٹ جو ہے وہ ختم ہونے والی ہے, کئی ڈیٹس انہوں نے دی. اس کے باوجود جو ہے وہ زرداری صاحب اپنی حکومت جو ہے 5 سال تک چلا کے انہوں نے اس کو مکمل کیا اپنا ٹینیور. سو ان کے بارے میں ان کی کریڈیبلٹی ڈاکٹر صاحب کی بہت ہی مخدوش تھی, اور لوگوں کے ذہن میں یہ تھا کہ یہ بہت سی باتیں ایسی کرتے ہیں جو خیالی بات ہوتی ہے, کہانی ہوتی ہے, جو کہ من گھڑت کہہ لیں, من گھڑت اور صافتی آداب اور اصولوں کے منافی. ٹھیک ہے, اچھا میرے سامنے ایک پیمرا کا ایک اعداد و شمار ہے, کچھ دسمبر 2015 سے دسمبر 2017, 2 سال کا یہ اعداد و شمار ہے. پیمرا ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کرنے والے ٹاپ اینکرز, ان کو ٹاپ اینکرز بھی کہا گیا ہے کہ سب سے زیادہ جنہوں نے پیمرا کے ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کی ہے, اس میں ڈاکٹر عامر لیاقت ہیں, ڈاکٹر شاہد مسعود, مبشر لقمان, ڈاکٹر دانش, حمزہ باسی اور احمد قریشی. ان میں ایک قدر مشترک ہے جاوید صاحب, ایک قدر مشترک ہے, اور میں احمد میر صاحب کو بھی میں پوچھنا چاہوں گا کہ یہ سب کے سب وہ اینکر پرسنز ہیں جو زیادہ تر سیاستدانوں, جمہوریت اور پارلیمنٹ کو اور آئین کو نشانہ بناتے رہے ہیں, ٹارگٹ کرتے رہے ہیں اور دعوتیں گناہ دیتے رہے ہیں, مداخلت کی, عسکری اداروں کو مداخلت کی دعوت دیتے رہے ہیں. تو یہ کوئی خاص بات ہے کہ یہ ضابطہ اخلاق کی جو پیروی نہیں کرتے یا احترام نہیں کرتے؟ دیکھیے, کوئی خاص ایجنڈے والے لوگ نہیں ہیں سارے. اگر کوئی ایجنڈا ڈریون جرنلزم کر رہا ہے اور کسی کے کہنے پہ یہ کر رہا تھا, سیاستدانوں کی کردار کشی کر رہا تھا یا سیاسی نظام کے خلاف گفتگو کر رہا تھا, یہ اور افسوسناک بات ہے. کسی صحافی کو میں سمجھتا ہوں کسی کا اعلی کار نہیں بننا چاہیے, اور وہ بہت جلد ایکسپوز ہو جاتا ہے جب اس کی سٹوری یا اس کی گفتگو میں لوگ محسوس کرنے لگتے ہیں کہ اس کا رخ یہ ایک یک رخی گفتگو ہے یا ایک طرح کے سٹوریز یہ دے رہا ہے, اور اس کے پاس کہاں سے, لوگ آج کل بہت سیانے ہو چکے ہیں, ان کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ کس سورس سے ان کو یہ خبریں یا اطلاعات مل رہی ہیں, تو وہ اپنے آپ کو ایکسپوز کر رہے ہوتے ہیں وہ ایسے. مگر یہ جو قدر مشترک ہے, مشترکہ ہے اس ان میں, یہ ایک بڑی ایک پرسرار سی بات ہے. احمد میر صاحب, آپ بھی اگر اس پہ کچھ کہنا چاہیں, کیا یہ محض اتفاق ہے کہ جتنے اینکرز جو ٹاپ وائلیٹر ہیں ضابطہ اخلاق کے, کوڈ آف کنڈکٹ کے, یہ سب زیادہ تر وہ لوگ ہیں جو کہ بڑھ چڑھ کے جمہوریت اور سیاستدانوں کو ہدف بناتے رہے ہیں, اور جنرل راحیل شریف کو ان میں سے کچھ اینکر دعوت بھی دیتے رہے ہیں اور عسکری مداخلت کی؟ جب 2014 میں عمران خان صاحب کا دھرنا چل رہا تھا تو اس میں بہت سے اینکر تھے, وہ کہہ رہے تھے 24 گھنٹے میں حکومت ختم ہو جائے گی, تو ان میں یہ اینکرز بھی شامل تھے. لیکن کیونکہ آپ نے حوالہ پیمرا کا دیا ہے متی اللہ جان صاحب, اس لیے یہ کوئی کریڈیبل ریفرنس نہیں ہے. پیمرا خود ایک انکریڈیبل ادارہ ہے, اس کی کوئی ساکھ نہیں ہے. یہ حکومت کا ٹول ہے, اس میں حکومتی سیکرٹری صاحبان ہیں, حکمران مسلم لیگ نون کے لوگ ہیں, اور اسی لیے اس کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے. حکومت جو ہے وہ اپنے من پسند صحافیوں کو نوازنے کے لیے اس میں اس کی سربراہی دے دیتی ہے, اور پھر وہ وہاں پہ کچھ کر بھی نہیں سکتے. پھر ان کو چاہیے, وہ جب جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی کہ ہم اس کو ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ بنائیں گے. جب وہ انڈیپینڈنٹ ادارہ بنانے میں کامیاب نہیں ہوتے تو پھر وہ استعفیٰ بھی نہیں دیتے, پھر ان کو عدالتی حکم کے ذریعے نکال دیا جاتا ہے, اور وہ چیئرمین کی حیثیت سے ان اینکرز کا نام لے کے اور باقی تمام اینکرز کی بھی کریکٹر اسیسینیشن میں مصروف رہتے ہیں. اس لیے یہ جو آپ نے حوالہ دیا ہے پیمرا کا, میں اس پیمرا کے حوالے پہ زیادہ تبصرہ نہیں کروں گا, کیونکہ اور بھی اس میں آپ نے جو نام دیے ہیں یہ تو بہت تھوڑے نام ہیں, اس میں بہت سے اور لوگ بھی ہیں جو جیسا کہ جوید صدیق صاحب کہہ رہے تھے, جو پیپلز پارٹی کی حکومت کے خاتمے کی ڈیٹیں دیتے رہے, جو نواز شریف کی حکومت کے خاتمے کی ڈیٹیں دیتے رہے,
जो एक चैनल से दूसरे चैनल में जाते हैं और चैनल की इंतजामिया जो है वो उनकी ट्रांसफर पोस्टिंग नहीं करती, वो ट्रांसफर पोस्टिंग भी उनकी कोई और करता है, तो उन लोगों के नाम जो है वो इस पैमरा के ये इसमें नहीं शामिल जो आपने हवाला दिया है। सही, तो इसलिए मैं जो पैमरा का जो हवाला है मैं उस पर कोई तबसरा नहीं करता, इसलिए कि पैमरा के जो चेयरमैन हैं उन्होंने एक दफ़ा एक सहाफ़ी को नोटिस जारी किया और जब उस सहाफ़ी ने उसको पूछा भैया तुमने मुझे नोटिस क्यों जारी किया है, मैंने तो ये काम किया ही नहीं, तो उन्होंने कहा कि ये मैंने सिर्फ अपनी क्रेडिबिलिटी एस्टैब्लिश करने के लिए तुम्हें नोटिस दिया, इसलिए पैमरा का हवाला ना दिया करें। मगर ठीक है, पैमरा के जो सरबरा रहे हैं 3 साल तक तकरीबन, वो आपके अपने बड़े अच्छे दोस्त सहाफ़ी अफसार आलम रहे हैं, तो आज आप कह रहे हैं वो काबिल एतमाद नहीं थे? ये तो आपको भी अच्छी तरह पता है कि अफसार आलम साहब को मैंने रोका था कि आप पैमरा की सरबराही कबूल ना करें, और फिर मैंने उनकी मौजूदगी में बार बार कई सेमिनार्स में कई टीवी प्रोग्रामों में वो मेरे साथ बैठे हुए थे, मैंने कहा कि आपका इदारा इंडिपेंडेंट नहीं है, इसको इंडिपेंडेंट होना चाहिए, तो ये कोई मैं ऐसी बात नहीं कर रहा कि जो मैंने उनके साथ और उनके सामने नहीं की, बल्कि जब मीडिया कमीशन केस की आखिरी समाअत हुई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, तो पहले वो मेरे साथ को पटिशनर थे, बाद में वो फिर रिस्पॉन्डेंट बन गए, मेरे साथ खड़े थे, मैंने जस्टिस एजाज अफजल को ये कहा कि ये जो चेयरमैन पैमरा मेरे साथ खड़े हैं ये इंडिपेंडेंट नहीं है, इनका जो इदारा है वो हुकूमत का टूल है, हुकूमत का कंट्रोल है इनके इदारे पे, और फिर मैंने उन्होंने कहा ये आप कैसे कहते हैं, तो मैंने उनको कहा कि इनका जो बोर्ड ऑफ एग्जीक्यूटिव है उसमें हुक्मरान जमात के सिटिंग ऑफिस बेयरर्स जो हैं वो शामिल हैं और हुकूमत के सेक्रेटरी साहबान शामिल हैं। तो चीफ जस्टिस साहब ने उनको वो जो जस्टिस एजाज अफजल है उन्होंने अफसार आलम साहब को पूछा कि ये दुरुस्त कह रहे हैं, तो उन्होंने इसकी तस्दीक की थी, लिहाजा जो अफसार आलम एक एज अ पर्सन तो वो मेरे दोस्त थे और हैं, लेकिन जो चेयरमैन पैमरा वो बन गए थे तो फिर तो वो मेरे दोस्त नहीं थे, फिर तो मैंने सुप्रीम कोर्ट में भी अपने इस मौकफ का इजहार किया जो मैं आपके सामने कर रहा हूँ, कई टीवी प्रोग्रामों में भी अपने इस मौकफ का इजहार किया, बहुत से सेमिनार्स में भी किया, तो दोस्ती अपनी जगह पे है लेकिन उसूल अपनी जगह पे होता है। ये क्या बात हुई कि आप मेरे साथ एक केस में पटिशनर हैं और हम कह रहे हैं जी पैमरा को हमने इंडिपेंडेंट करना है, फिर वो आप पैमरा के चेयरमैन बन जाते हैं और आप पैमरा को इंडिपेंडेंट नहीं करते, और जब हम आपको बार बार याद करवाते हैं कि आपने पैमरा को इंडिपेंडेंट करना है तो वो कुछ भी नहीं कर पाते। ब्रेक लेता हूं, तमाम क्वेश्चन के बावजूद उनके 3 नंबर जो हमारे पास हैं तीनों बंद मिल रहे थे और उन पर रब्ता नहीं हो पा रहा था, उनके साथियों से भी हम कोशिश कर रहे थे, मगर इसके साथ ही जब भी डॉक्टर शाहिद मसूद चाहें इस प्रोग्राम के हवाले से अगर अपना मौकफ देना चाहते हैं तो ही इज़ मोस्ट वेलकम, जब भी चाहेंगे हम ज़रूर अपने प्रोग्राम में उनको मदऊ करेंगे। मैं जावेद सदीक साहब आपकी तरफ आना चाहूँगा, अब तो मीडिया के हवाले से ये जो तनाज़ा खड़ा हुआ है या सुप्रीम कोर्ट में जिस तरीके से वो पूरा एक लाहौर में जो बहुत बड़ा एक ग्रैंड किस्म का एक इवेंट था और बहुत बड़ी गैदरिंग थी और खुद मीडिया पे अब इसकी डिस्कशन शुरू हो गई है, तो ओवरऑल डॉक्टर शाहिद मसूद के इस वाक़े से मीडिया की क्रेडिबिलिटी पे क्या असर पड़ा है? मैं समझता हूँ कि बहुत मनफी असर पड़ा है, और जो क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं और जो क्रेडिबल इदारे हैं टेलीविजन नेटवर्क्स हैं उनकी अपनी क्रेडिबिलिटी एट स्टेक है, क्योंकि एक शोर पहले भी मचा हुआ था कि ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है बहुत से सियासतदान बहुत से और लोग ये कहते रहे हैं कि जी ये शाम को 8 से 9 तक और 10 से 11 शोज़ के अंदर अजीबोगरीब तूफान खड़ा करते हैं बातों का, और ये सारी चीज़ें ये लोगों को एक हैजान में मुब्तला करते हैं, एक सनसनी फैलाते हैं वगैरह वगैरह इस तरह की बातें, लेकिन कभी ये नहीं हुआ कि कोई ऐसी स्टोरी जिसमें कि जो जर्नलिस्ट हैं जिनका बैकग्राउंड ये है कि जर्नलिज्म से उनका ताल्लुक रहा है, ट्रेनिंग रही है किया, जो कि बिल्कुल जिसका कोई सर पैर न हो, जो बिल्कुल अनफाउंडेड जिसे कहते हैं वो, ये शायद मसूद साहब का ही किया धरा है, तुरा इम्तियाज और अब मैं समझता हूँ कि उसकी कीमत सारे चैनल्स को देनी पड़ रही है, सब लोगों को सुप्रीम कोर्ट ने बुलाया और अब वो सुप्रीम कोर्ट ये तासर दे रही है कि देखें ये मीडिया जो है ये इस तरह की गुफ्तगू करता है, इस तरह की बातें ये करते हैं, इस तरह के इल्ज़ाम लगाते हैं, इनके पास कोई ठोस एविडेंस नहीं होता, तो अब ये पूरा मीडिया अपने आप को डिफेंड करने पर मजबूर है। इसमें वो लोग भी हैं जिन जो बहुत क्रेडिबल हैं, जिनकी गुफ्तगू सुनी जाती है, जिनके प्रोग्राम देखे जाते हैं, वो भी अब अपना दिफा करने पर मजबूर है। मगर आप समझते हैं कि अगर तो बहुत से एंकर्स जो हैं उनको इदारे जो हैं उनकी ट्रांसफ़र और तकर्रिया नहीं करते हैं, और हामिद मीर साहब ने भी इशारा किया कि ये कोई और करता है, तो वो कोई और कौन है? बल्कि मीर साहब में आपसे ये
पूछना चाहूँगा, आपने क्योंकि पिछले प्रोग्राम के हिस्से में कहा कि कोई और उनकी ट्रांसफर अपॉइंटमेंट्स करता है, और कौन है इस फील्ड में? मुझे तो पता है एक बहुत बड़ी सियासी जमात है जो एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी के जरिए काम करती है, और यहाँ तक है कि वो जो जिस टीवी चैनल में उनको नौकरी दिलवाई जाती है उस टीवी चैनल की तरफ से तनख्वाह नहीं मिलती, वो एडवर्टाइजिंग एजेंसी जो है वो तनख्वाह अदा करती है, और ये चीज़ें पैमरा के इल्म में हैं। तो लेकिन ये है कि कार्रवाई नहीं होती, तो इसमें बहुत से पर्दा नशीनों के नाम आते हैं, और वो सियासी जमातें जो आजकल जमहूरियत की बहुत बड़ी लंबरदार बनी हुई हैं वो इसमें ख़ास तौर पर इन्वॉल्व हैं, और उनको चाहिए कि वो इस तरह के काम छोड़ दें, क्योंकि अगर ये सारी स्टोरी जो है ये सामने आ गई, क्योंकि इसकी मेरी इतला के मुताबिक हमारे एक दोस्त जो हैं वो इस पर डॉक्यूमेंट और काफ़ी सारी एविडेंस उन्होंने कलेक्ट कर ली है, तो अगर ये सारी स्टोरी सामने आ जाएगी तो सियासी जमात को काफ़ी नुकसान पहुँच सकता है। मीर साहब, आपने सियासी जमातों पर तो इल्ज़ाम धर दिया, मगर क्या ये हकीकत नहीं है कि पाकिस्तान के मीडिया में इस्टेब्लिशमेंट के तैनात करदा भी एंकर्स हैं, बल्कि इस्टेब्लिशमेंट के एजेंडा टो करने वाले टीवी चैनल्स भी हैं, उनके बारे में आप क्या कहेंगे? वो तो सबको पता है कि इस्टेब्लिशमेंट के जो बनाए हुए टीवी चैनल्स हैं वो कौन से हैं, तो उसमें जो एंकर्स हैं उसमें बहुत से एंकर्स जो हैं वो अब वहाँ से चले गए हैं, उन पाबंदी लग गई है, बल्कि बहुत से जो हैं वो वहाँ से चले भी गए हैं और दूसरे चैनल्स में आ गए हैं और बहुत बड़े जमहूरियत पसंद बन गए हैं आजकल। आप ज़रा देखिए ना कि जब वो इस्टेब्लिशमेंट जिस चैनल पे इल्ज़ाम है कि वो इस्टेब्लिशमेंट का चैनल है, तो उसमें जो जो लोग शामिल थे वो आजकल किस सियासी जमात के साथ खड़े हैं? वो उसी सियासी जमात के साथ खड़े हैं जो सियासी जमात एडवर्टाइजिंग एजेंसियों के ज़रिए मुख्तलिफ एंकर्स की तनख्वाहों का बंदोबस्त करती है। तो इसमें इस्टेब्लिशमेंट और सियासी जमातें दोनों एक ही कश्ती के सवार हैं, ये दोनों जो हैं इनकी जो मीडिया के बारे में पॉलिसी है वो ठीक नहीं है, और मीडिया इस क्रॉस फायर में रहता है, और इसमें हमें जो है वो दोनों पे तनकीद करनी चाहिए। ये नहीं करना चाहिए कि जनाब सिर्फ हम इस्टेब्लिशमेंट पे तनकीद करें और जो सियासी जमात जो है वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट पॉलिटिक्स के नाम पर कुछ एंकर्स को खरीदती है और उनकी तनख्वाहों का बंदोबस्त करती है, उनका हम जिक्र ही ना करें। तो मीर साहब, आप नहीं समझते कि मीडिया में तो बहुत से एंकर ऐसे हैं जो कि सियासतदान नहीं थे मगर सियासी एजेंडा उन्हें टो किया, मगर आप तो खुद सियासी जमातें और खुद कुछ सियासतदान भी एंकर बन चुके हैं और इस्टेब्लिशमेंट के चैनल्स में तनख्वाहदार मुलाजिम हो चुके हैं, उन सियासतदानों के एंकर बनने से आप समझते हैं कि मीडिया की क्रेडिबिलिटी जो है अब वो मजीद खराब हो रही है और लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कि सियासतदान कौन है, एंकर कौन है, सहाफी कौन है? कल जो मैंने कॉलम लिखा था उसमें मैंने ये लफ्ज लिखा था, उसका कॉलम का उनवान था गटर जर्नलिज्म, और उसमें मैंने यही लिखा था कि जिस मुआशरे में सियासतदान एंकर बन जाएं और एंकर सियासतदान बन जाएं तो वहाँ पे डॉक्टर शाहिद मसूद ही पैदा होगा ना। तो ये बहुत ही एक अजीबोगरीब बात है कि कुछ टीवी प्रोग्रामों पे ऐसे प्रोग्राम भी चल रहे, कुछ टीवी चैनल्स पे ऐसे प्रोग्राम भी चल रहे हैं जिसमें होस्ट भी सियासतदान होता है, उसके दो गेस्ट भी सियासतदान होते हैं। चले उनको ये प्रोग्राम करने का हक हासिल है और वो तनख्वाह दे रहे हैं, ये देखिए ना कि फिर वो कंटेंट जो है उस कंटेंट के बारे में आप क्या बात करेंगे, वो कंटेंट इंडिपेंडेंट कंटेंट तो नहीं ना हो सकता। तो मैं ये समझता हूं कि जब सियासतदान एंकर बनेंगे तो उससे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की क्रेडिबिलिटी पर फर्क पड़ेगा, उससे सियासतदानों की क्रेडिबिलिटी पर भी फर्क पड़ेगा, और इस सिलसिले में जो हमारा जो सुप्रीम कोर्ट ने कोड ऑफ एथिक्स बनाया हुआ है उसमें इस मामले को टैकल करने के लिए कुछ भी नहीं है। जावेद सदीक साहब, आप खुद अखबार के रेजिडेंट एडिटर हैं, नवाए वक्त एक बहुत ही नजजाती और तारीखी अखबार है, आप समझते हैं कि टेलीविजन जर्नलिज्म ने सहाफत की एक अमूमी जो साख थी उसको डैमेज किया है, और इस साख को कैसे बहाल किया जा सकता है, कौन ये साख बहाल कर सकता है? देखें जी, इसमें तो जर्नलिस्ट की ऑर्गेनाइजेशन जो हैं जो एहतसाब का काम कर सकती है, जो मसंदा प्रिंट मीडिया में CPNE है, काउंसिल ऑफ पाकिस्तान न्यूज़पेपर एडिटर्स, उसने एक दिया हुआ है कोड ऑफ एथिक्स भी, कई दफ़ा वो रिव्यू भी होता है लेकिन वो दिया हुआ है, या जो इनकी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की कोई एहतसाब का या रेगुलेटरी बॉडी या एहतसाब का जो साफियों की अपनी एंकर्स की या ये जितने लोग हैं प्रोड्यूसर्स हैं इनकी, वो इनका एहतसाब कर सकती है, वो इसको स्ट्रीमलाइन कर सकती है। लेकिन बहरहाल ये बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट इशू है, क्रेडिबिलिटी एट स्टेक है। शुरू में ये नहीं था, जब ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया शुरू हुआ तो लोग बड़े एक्साइटेड थे
پروگرامز میں دلچسپی لیتے تھے, دیکھتے تھے, لیکن ہم نے دیکھا کہ جب اس کی پرولیفریشن ہوئی, جب ان کی تعداد بڑھی, کچھ میں سمجھتا ہوں کہ ایسے نئے پلیئرز آ گئے ہیں الیکٹرانک میڈیا کے اندر جن کا ایجنڈا ہی مختلف ہے. یعنی وہ جرنلزم, سیریس جرنلزم نہیں کرنا چاہتے. ان کو شاید یہ بنیادی اساسی اصول جو ہے ان سے وہ آشنائی نہیں ہے کہ صحافت کیا ہوتی ہے. جھوٹ کہنا, بے بنیاد باتیں کرنا, کسی کے اوپر کسی ثبوت کے بغیر الزام تراشی کرنا یا اس کی کریکٹر اسیسینیشن کرنا, یہ جرنلزم نہیں ہے. اور اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس کو دوبارہ کریڈیبل جرنلزم بنانے کے لیے, خاص طور پر الیکٹرانک میڈیا کا جو جرنلزم ادھر ہو رہا ہے, اس کو کریڈیبل بنانے کے لیے, قابل اعتماد اور قابل اعتبار بنانے کے لیے بڑی کوششوں کی ضرورت ہے. اور وہ میڈیا آؤٹ لیٹس جو کہ پروفیشنل ہیں اور جن کا ایک ماضی ہے, ان کو خاص طور پر اس پہ ضرور توجہ دینی چاہیے. کچھ لوگ تو چینلز اس لیے لے کے آئے ہیں, ان کا ایک ڈیفینیٹ ایجنڈا ہے اور وہ اس کو ایک ٹول سمجھ رہے ہیں, کمائی کا ٹول سمجھ رہے ہیں, اور ان کے نزدیک ایتھکس یا جو جرنلسٹک ویلیوز ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں. ٹھیک ہے حامد میر صاحب, ڈاکٹر شاہد مسعود یا دوسرے جو اینکرز ہیں اگر اس طرح کی غلطی کرتے ہیں تو ہماری جو میڈیا کی اپنی تنظیمیں ہیں ان کا کیا کردار ہونا چاہیے؟ پی ایف یو پہلے دھڑا بندی کا شکار ہے, اے پی این ایس مالکان کی باڈی ہے, اگر مالکان کوئی کاروائی کرتے ہیں صحافیوں کے خلاف تو اس پہ بھی سوال اٹھتے ہیں, تو کون کرے گا, کیسے ہوگا, اور آپ جیسے سینئر صحافی اس سلسلے میں کیا کردار ادا کر رہے ہیں؟ دیکھیں, میں تو جو کردار ادا کر سکتا تھا وہ میں نے ادا کرنے کی کوشش کی. کل میں نے چیف جسٹس صاحب کو اتوار کے دن یہ کہا کہ سے یہ ڈاکٹر شاہد مسعود پر تنقید کرنے سے پہلے ہمیں ان اداروں کے مالکان سے پوچھنا چاہیے جنہوں نے ان کو ڈائریکٹر نیوز اور گروپ ایگزیکٹو ڈائریکٹر اور پریزیڈنٹ بنایا, اور ظاہری بات ہے اس میں میرا اپنا ادارہ بھی شامل ہے, تو اس کے علاوہ تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. اور پھر وہاں پہ پاکستان براڈ کاسٹر ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ میاں عامر صاحب بھی وہاں پہ موجود تھے. تو اس میں اب دیکھیں نا کہ ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب جو ہیں وہ اس وقت انڈر انویسٹیگیشن ہے, ایک جے آئی ٹی جو ہے وہ ان کے دعووں کی انویسٹیگیشن کر رہی ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ پاکستان کی اعلیٰ ترین عدالت ہے, وہاں پر وہ مسلسل دو گھنٹے کے دوران ان کو 3 دفعہ چیف جسٹس نے روسٹرم پہ بلایا اور کہا کہ آپ اپنا دعویٰ صحیح ثابت کریں. وہ اس سماعت کے دوران اپنی نشست پر بیٹھ کے باقاعدہ آوازیں لگاتے رہے, لوگوں کا مذاق اڑاتے رہے, لوگوں کو دھمکیاں دیتے رہے, چیف جسٹس نے ان کو بار بار ڈانٹا, اور وہ آدمی جو ہے وہ اب دوبارہ جو ہے وہ ایک اپنے ٹی وی چینل پہ جا کے بیٹھ گیا اور پھر اسے پروگرام کر رہا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس پر پابندی لگا دی جائے, لیکن اس ٹی وی چینل کا جو مالک ہے اس کو بھی تو دیکھنا چاہیے کہ وہ کیا کر رہا ہے. تو اب اس میں انفارچونیٹلی جو ورکنگ جرنلسٹ ہیں پاکستان میں, ان کی آواز اتنی سنی نہیں جا سکتی اتنی ہم نے ہمارا کام آواز بلند کرنا ہے, ہم اپنی آواز بلند کر رہے ہیں ابھی سے نہیں, بڑے عرصے سے کر رہے ہیں. اور اس میں میرا خیال ہے کہ جو مالکان کی تنظیم ہے پی بی اے, اس کو اس سلسلے میں کوئی کردار ادا کرنا چاہیے. جو سپریم کورٹ نے ضابطہ اخلاق بنایا تھا, اس ضابطہ اخلاق کی تیاری کے وقت بھی آپ کو یاد ہوگا کہ جو کارکن صحافیوں کی تنظیمیں ہیں ان کو اس لیے نظر انداز کر دیا گیا کہ وہ گروپنگ کا شکار ہیں, تو کس تنظیم کو بلایا جائے کس کو نہ بلایا جائے. اب جو اتوار کو جو ہیئرنگ ہوئی ہے اس میں پی ایف یو جے جو ہے اس کو نہیں بلایا گیا تھا, حالانکہ وہاں پہ مظہر عباس صاحب موجود تھے. اب پی ایف یو جے جو ہے وہ آسمہ جہانگیر کے ذریعے اس کیس میں پارٹی بن گئی ہے, اس کا یہ شکوہ ہے کہ جی ہمیں کیوں نہیں آپ نے پارٹی بنایا. میری اطلاع یہ ہے کہ اس بارے میں جب سوچا گیا کہ پی ایف یو جے کو بلایا جائے یا نہ بلایا جائے, تو یہ سوال زیر بحث آیا کہ پی ایف یو جے کے کون سے دھڑے کو بلایا جائے, اور پی ایف یو جے کے آپ کو پتہ ہے 3 دھڑے ہیں. تو اس میں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ کارکن صحافیوں کو چاہیے کہ اپنے اندر جو دھڑے بندی ہے, تقسیم ہے, اس کو ختم کریں, اپنی تنظیموں کو یکجا کریں, اتحاد کا مظاہرہ کریں, کیونکہ مالکان کی تنظیمیں تو متحد ہیں, پی بی اے بھی متحد ہے, اے پی این ایس بھی متحد ہے, تو ان کے نمائندے جہاں کو بلایا جاتا ہے تو وہ یکجان ہو کے پہنچ, حالانکہ ان کے بھی آپس میں بڑے اختلافات ہیں, لیکن تنظیمیں ان کی ایک ہیں اور وہ وہاں پہنچ جاتے ہیں اور اپنے موقف کا اظہار کرتے ہیں. تو اس صورتحال میں اب ہم تو کچھ نہیں کر سکتے جب تک ہماری تنظیمیں جو ہیں وہ اپنے اختلافات ختم نہیں کرتی. میر صاحب, لیکن ایسے اینکرز کی ریٹنگ ماشاءاللہ آتی ہے اور بزنس بھی ملتا ہے, تو یہ کیا وجہ ہے کہ جتنا زیادہ جو ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کرتا ہے وہ اتنا زیادہ دیکھا جاتا ہے, اس کا کیا حل ہے؟ نہیں, میں آپ سے اتفاق نہیں کرتا متی اللہ صاحب. جو اینکرز ضابطہ اخلاق کی زیادہ خلاف ورزی کرتے ہیں یا جنہوں نے ہمیشہ
ये दावे किए कि ये हुकूमत आज जा रही है, कल जा रही है, आप देखें वो कहां से कहां पहुंच गए हैं। ये सबसे बड़ी मिसाल तो आपके सामने काफी टाइम लगा किया है, लेकिन तब तक काफी कमा चुके थे। नहीं देखिए ना, अब आप मेरी अगर बात सुन लें, डॉक्टर शाहिद मसूद साहब की आप मिसाल अपने सामने रखें, वो पहले कहां पे थे और अब कहां पे हैं। वो इतने जवाल का शिकार क्यों हुए हैं? वो इसीलिए जवाल का शिकार हुए हैं कि उनके दावे जो हैं वो हमेशा गलत निकलते थे। और इसके अलावा भी दो तीन एंकर और भी हैं जो डेटें दिया करते थे कि 24 घंटे में मार्शला लग जाएगा, 48 घंटे में नवाज शरीफ इस्तीफा दे देंगे। जो राइस साहब के रिटायरमेंट पे भी काफी कहां चले गए हैं, रोना धोना किया। नहीं आप अब देखिए ना, बात यह है कि जो व्यूअर है उसको आप इतना बेवकूफ ना समझें। जब आप ये कहते हैं कि जाब्ता अखलाकी की खिलाफवर्जी करने वाले एंकर जो हैं वो ज़्यादा मकबूल होते हैं, ज़्यादा बिजनेस लेते हैं, तो इसका मतलब ये है कि आप समझते हैं कि जो व्यूअर है वो बेवकूफ़ है। मैं इसे इतफाक़ नहीं करता, व्यूअर इतना बेवकूफ़ नहीं है। और एक और भी मैं आपको बताऊं कि मेरा ये तजर्बा है कि पिछले कुछ सालों में जो व्यूअर है, जो नाजरीन है, उन्होंने ऐसे प्रोग्रामों को देखना कम कर दिया जिसमें बहुत ज़्यादा शाउटिंग मैच होता है, मार धाड़ होती है, लोग जो है वो संजीदा बात सुनने के आदि बनते जा रहे हैं। ये तो जो डॉक्टर शाहिद मसूद साहब के साथ हुआ है और उन्हीं की तरह के दीगर एंकर्स के साथ जो हो रहा है और जो आइंदा होने वाला है, तो मैं बड़ा ऑप्टिमिस्टिक हूं। मुझे बड़ी उम्मीद है कि पैमरा कुछ करे ना करे, सुप्रीम कोर्ट कुछ करे ना करे, लेकिन ये जो एंकर्स हैं जो कि सहाफती बैकग्राउंड नहीं रखते, ये आहिस्ता आहिस्ता खुद ही बेनकाब होते जा रहे हैं और मीडिया में इनके लिए जगह तंग होती जाएगी। ठीक है, मेरे साथ एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर वापस आते हैं। अपना अपना गरेबान में बात कर रहे हैं डॉक्टर शाहिद मसूद के केस की। बहुत बड़ा दावा किया, सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिया, मगर वहाँ पे भी कुछ सबूत पेश ना कर सके और अब भी बज़िद हैं कि वो माफ़ी नहीं मांगेंगे। पूरा मीडिया जो है इस वक्त दबाव में है। हमारे साथ मौजूद हैं रेजिडेंट एडिटर नवाए वक्त जावेद सदीक साहब। जावेद साहब, सियासतदानों के लिए तो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया जी कि ये झूठ बोला, वो काबिले वसूल तनख्वाह नहीं जाहिर की, तो वो सादिक और अमीन नहीं रहे, हमेशा के लिए नाअहल हो गए। तो क्या कोई एंकर के लिए भी ऐसी सजा होनी चाहिए कि वो सादिक और अमीन होना चाहिए? पहली बात तो ये है, और फिर उसे ताहयात नाअहल कर देना चाहिए एंकर से? मेरे ख्याल में एक क्या सजा होनी चाहिए एक एंकर या एक साफी के लिए? सबसे बड़ी सजा ये है कि उसकी क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाए अगर वो समझे तो। देखिए ना, सवाल यह है कि जब कल जो व्यूअर्स हैं वो जब ये देखेंगे कि ये वो शख्स है जिसने एक झूठी खबर फैलाई या जिसने एक प्रोपेगेंडा किया और उसके पास सबूत नहीं थे, तो मैं समझता हूँ उसकी क्रेडिबिलिटी बहुत हद तक मुतासर हो जाती है। और जो चैनल माफ़ कीजिए उसको एम्प्लॉय करता है या उसको रखता है, उसके ऊपर भी सवालात उठेंगे कि इसको दोबारा क्यों एम्प्लॉय किया गया है। दुनिया में जहाँ भी जर्नलिस्ट डिसक्रेडिट होते हैं, तो मैं समझता हूँ कि एक तो ये है। मैं जावेद साहब माजरत के साथ, ये जो आप बात कर रहे हैं डिसक्रेडिट होते हैं सहाफ़ी, ये अखबार की हद तक तो समझ आती है बात के पढ़े लिखे लोग हैं जो अखबार पढ़ सकते हैं, पढ़ना लिखना जानते हैं, उनकी एक राय होती है, वो डिसक्रेडिट कर देते हैं किसी स्टोरी को पढ़ के। लेकिन जो मास मीडियम है, टेलीविजन है, उसमें तो लोग गैर तालीम याफ्ता भी होते हैं, और हम जितना भी कहें कि वो बहुत समझदार हैं, लेकिन उन पे बराह रास्त असर तो पड़ता है और यकीन भी कर लेते हैं। देखिए, मैं ये भी एक हकीकत है, मेरा ये ख्याल तो डिसक्रेडिट कैसे होगा मास मीडिया? मैं ये समझता हूँ कि बहुत से आप भी मिलते हैं, हम भी मिलते हैं लोगों से जो कि स्ट्रीट में, जो आगे पीछे हैं, मार्केट्स के अंदर, सुन सुन के भी स्ट्रीट विजडम बड़ी है, वो है, वो एकदम बता देते हैं कि फलाना जो एंकर है वो झूठा है और उसके पास कोई सबूत नहीं है, वो गलत बातें करता है। देख के समझ आ जाती है। मैं उनके नाम नहीं लेना चाहता, चार पांच की ये आपके सामने तफसी पड़ी हुई है, पैमरा की रिपोर्ट, इन पर जुर्माने भी हो चुके हैं, सुन सुन के वैसे तंग आ गए, सब तंग आ सही है। और उनके अंदर एक जिसे कहते हैं ना एक कॉन्शियसनेस या शऊर जरूर मौजूद है, स्ट्रीट कॉन्शियसनेस। क्या वजह है कि ये अभी तक सरवाइव कर रहे हैं? देखिए, मैं समझता हूँ कि अपने अंजाम की तरफ जा रहे हैं और बहुत जल्द आगे मजीद 10 साल लग जाएंगे इनको भी। नहीं, मेरा नहीं ख्याल, अभी भी जो अगर सुप्रीम कोर्ट इनका केस भेज देती है किसी जैसे कि जीआईटी बनी हुई है या किसी कानूनी फोरम के ऊपर या जर्नलिस्ट की ऑर्गेनाइजेशन को ही भेज देती है कि आप खुद फैसला करें कि ऐसा शख्स जिसकी स्टोरी जो है उसका सर पैर नहीं है, वो उसका कोई उसकी बुनियाद नहीं है, कोई बेसिस नहीं है, और उन्होंने टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर बैठ के ये इतना बड़ा दावा किया है और इसको एस्टैब्लिश नहीं कर पाए। जर्नलिस्ट की कौन सी तंजीम फैसला? नहीं नहीं, आप ये ठीक है कि हम डिवाइडेड हैं, हमारा हाउस डिवाइडेड है, लेकिन वो
کچھ کریڈیبل صحافیوں پر مشتمل سپریم کورٹ اگر انہوں نے اس حد تک وہ گئے ہیں تو جو کریڈیبل جرنلسٹ ہیں الیکٹرانک میڈیا کے ان کے اوپر ایک مشتمل کہے کہ جی آپ کی ہم آپ کو سالس مقرر کرتے ہیں, آپ اس کی انکوائری کریں اور ایک رپورٹ یا ایک فیصلہ کریں کہ ان کے بارے میں کیا ہونا چاہیے, ایک کمیشن بنا دیں تو کچھ نہ کچھ ضرور کرنا چاہیے تاکہ دوسرے لوگ جو ہے وہ ڈسکریج ہوں, ورنہ کئی اور شاید مسعود جو ہیں وہ کھڑے ہو جائیں گے. اور میں میر صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا اس کا حل کیا ہے, کیا سزا ہونی چاہیے, کس طرح اب آگے بڑھے ہم, ایسے جو اینکر پرسنز ہیں جن کی وجہ سے پورا میڈیا جو ہے وہ عطاب میں آ جاتا ہے, اس کی ساکھ تباہ ہو جاتی ہے, کیا کرنا چاہیے ہمیں؟ آپ پوچھ رہے ہیں کیا سزا ہونی چاہیے, جی تو آپ بھی ایک اینکر ہیں اور میں بھی ایک اینکر ہوں, تو ایک اینکر کو دوسرے اینکر سے یہ نہیں پوچھنا چاہیے کہ سزا کیا ہونی چاہیے. دیکھیں سزا کا فیصلہ تو عدالت نے کرنا ہے. ہمارے پہ لوگ بڑی تنقید کرتے ہیں جی کہ آپ جج بن جاتے ہیں, تو ہمیں جج نہیں بننا چاہیے, ہمیں صرف یہ کہنا چاہیے کہ جو قانون کہتا ہے وہی سزا. اگر تو مجھے جتنا تھوڑا بہت قانون کا پتہ ہے تو سپریم کورٹ ٹرائل کورٹ نہیں ہے, سپریم کورٹ صرف توہین عدالت کے الزام میں سزا دے سکتی ہے. اب اگر جے آئی ٹی بنا دیا ساتھ میں تو ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی اور بھی کوئی ضابطہ یا قانون جو ہے اس کا حوالہ دے کے کوئی سخت فیصلہ کر دیں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ ڈائریکٹلی کسی اخبار یا ٹی وی چینل کی خبر کی بنیاد پر کوئی ایکشن لے. لیکن یہ کیس جو ہے یہ تھوڑا سا مختلف اس لیے ہے کہ اس میں خود اینکر جو ہے اس نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو متوجہ کیا, وہاں پہ سپریم کورٹ میں کچھ ڈاکومنٹس پیش کیے اور وہ ڈاکومنٹ ثابت ہوئے, لیکن اس کا اصرار ہے کہ وہ ان ڈاکومنٹس کی صداقت پہ قائم ہے, تو یہ جو ہے توہین عدالت بنتی ہے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر خلاف میں کاروائی ہو سکتی ہے جس کی آپ یہ کہہ رہے ہیں سزا جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ 6 مہینے ہے, لیکن میں اس پہ اس لیے اس میں پریشان ہوا تھا جب چیف جسٹس صاحب نے اتوار کو کورٹ میں کہا کہ اگر آپ اوفینڈر ثابت ہو گئے تو میں پھر آئندہ آپ کو کوئی اوفینس کرنے کے قابل نہیں چھوڑوں گا. اس پہ میں پریشان ہوا کہ یہ کون سے قانون کے تحت اتنی سخت سزا دے سکتے ہیں. میرے خیال میں تو وہ صرف توہین عدالت کی سزا دے دیتے ہیں جو آف دا کف ریمارکس ہوتے ہیں, بہت سی ایسی انہوں نے باتیں بھی کہی ہیں اور جس کا چلنگ افیکٹ ہے آزادی رائے پہ, فنڈامنٹل رائٹس کے اوپر, جب سپریم کورٹ کے مزید ججز صاحبان ایسے آف دا کف ریمارکس دیتے ہیں جو نہیں دینے چاہیے. مجھے یہ بتائیں اگر 6 مہینے کی سزا ڈاکٹر شاہد مسعود کو ہو جاتی ہے تو انہیں عدالت کے قانون کے تحت جیسے آپ کہہ رہے ہیں تو اس سے آزادی رائے پہ, آزادی صحافت پہ کوئی زد تو نہیں پڑے گی؟ نہیں, میرا نہیں خیال کہ اگر توہین عدالت کے الزام میں کوئی کاروائی ہوتی ہے تو اس سے آزادی صحافت پہ کوئی زد اس لیے نہیں پڑتی کہ یہ تو بہت سے صحافیوں کے سامنے واقعہ پیش آیا اور ہم سب نے دیکھا ہے کہ معزز جج صاحبان نے شاہد مسعود صاحب کو 1 دفعہ نہیں 3 دفعہ بلایا اور ان کو کہا کہ آپ ثبوت پیش کریں اور ہر مرتبہ وہ ثبوت پیش کرنے میں ناکام رہے. بعد میں پھر یہ ہوا کہ ابھی کورٹ کی سماعت جاری تھی تو ہمارے جو کچھ ساتھی تھے وہاں پہ انہوں نے مجھے فورس کیا کہ میں ان کے ساتھ مل کے شاہد مسعود صاحب کو قائل کروں کہ وہ معافی مانگ لیں. میں پہلے ریلکٹنٹ تھا, پھر انہوں نے مجھے کہا کہ دیکھیں یہ ایک کیس کی مثال بن جائے گی اور پھر اس مثال کو سامنے رکھ کے پھر اور بھی لوگوں کے خلاف کاروائی کی جائے گی, تو آپ ان کو کہیں کہ ابھی معافی مانگ لیں. میں نے کہا میں نے تو کورٹ کو کہا کہ معافی کا آپشن کھلا رکھیں. بہرحال ہم نے پھر شاہد مسعود صاحب کو عدالت کے کمرے سے باہر لے جا کے ان کو سمجھانے کی کوشش کی کہ بھائی صاحب آپ کے پاس تو کوئی ثبوت موجود نہیں ہے, آپ غلط بیانی کر رہے ہیں, آپ کے پاس موقع ہے ابھی معافی مانگ لیں, بعد میں آپ کو معافی کا موقع نہیں ملے گا. وہ تھوڑے سے انکلائنڈ ہوئے تھے لیکن پھر 2-3 وکیل آئے اور انہوں نے ان کو کہا کہ آپ ہمارے ہیرو ہیں ڈاکٹر صاحب اور آپ نے اصولوں پہ سودے بازی نہیں کرنی اور آپ ڈٹے رہے, اور ڈاکٹر صاحب پھر ڈٹ گئے. اور میرا خیال ہے اس کے بعد ان کا چانس ختم ہو چکا ہے. اب اگر ان کو سزا ہو جاتی ہے تو اس سزا سے آزادی صحافت پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا. اگر انہیں سزا ہو گئی تو توہین عدالت کے کیسز اور بھی ہیں, اس میں آپ کے ادارے کے صحافی بھی ہیں, احمد نورانی ہیں, میر شکیل الرحمان صاحب ہیں, تو ظاہری بات ہے توہین عدالت کا قانون اگر لاگو ہوتا ہے تو پھر اس پہ آزادی رائے پہ تو اثر نہیں پڑے گا. دیکھیں وہ کمان مجھے ان کیسز کی ڈیٹیل کا نہیں پتا, احمد نورانی صاحب جو ہیں وہ ان پہ توہین عدالت کا کون سا کیس چل رہا ہے مجھے اس کی ڈیٹیل کا نہیں پتا, لیکن نہ ہی میں ان کی کسی سماعت کے دوران کورٹ میں گیا ہوں. صحیح, البتہ شاہد مسعود صاحب کے کیس کی سماعت میں نے خود دیکھی ہے اس لیے میں نے اپنی رائے کا اظہار کر دیا ہے.
تو احمد نورانی صاحب کا جو معاملہ ہے وہ اگر آپ احمد نورانی صاحب سے پوچھ لیں تو آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوگا. مگر کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ لاہور میں, جاوید صدیق صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گا رائے, لاہور میں جس طریقے کی ایک گرینڈ سیرمنی کی گئی سنڈے کے روز اور بڑی تعداد میں فونیں کر کے صحافیوں کو بلایا گیا, کیا سپریم کورٹ کو اس طریقے سے کرنا چاہیے تھا یا ایک نارمل پروسیڈنگ میں اس معاملے کو دیکھنا چاہیے تھا؟ یہ ایکسٹرا آرڈنری میرا خیال ہے کہ نوٹس پہ اور اتنی بڑی گیدرنگ بلائی گئی صاحب, یہ کیا ضروری تھی؟ تھوڑا سا اس میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ نے تھوڑا سا آگے اوور ریئیکٹ کیا ہے, اور اگر یہ ایک نارمل طریقے سے کوئی شہری یہ لے جاتا, کوئی اور ادارہ لے جاتا, درخواست لے جاتا ان کے پاس کہ یہ ایک صاحب ہے جنہوں نے آپ کو بھی متوجہ کیا ہے اور یہ بات انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ یہ شخص جو پکڑا گیا ہے اس کے 37 اکاؤنٹس ہیں, یہ ایک انٹرنیشنل رنگ کا رکن ہے اور یہ پیسے بنا رہا ہے اور کچھ اور شخصیات اس کی پشت پہ ہیں, تو آپ اس کو بلا کے پوچھیں کہ یہ آپ کو ریویل کرے. اگر ہمیں نہیں ریویل کرتا یا کسی ساختی تنظیم کو نہیں بتاتا تو کم از کم کورٹ کو بتائے. اس میں جو ہے وہ کورٹ زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ بہتر پروقار باوقار طریقے سے یہ ساری انویسٹیگیشن کر سکتے ہیں. لیکن اتنے بڑے تعداد میں جرنلسٹ کو بلانا اور اتنا ایک گرینڈ میڈیا سپیکٹیکل کریٹ کیا ہے, اور اس میں ایک میں سمجھتا ہوں ایٹ دی بیک آف دی مائنڈ شاید سپریم کورٹ کے بھی ہے کہ یہ میڈیا جو ہے بے قابو ہوتا جا رہا ہے اور اس کو اتنی بڑی کھلی چھٹی ہے. جیسے امن میر صاحب نے کہا کہ سپریم کورٹ نے ڈاکٹر شاہد مسعود کی بار بار غیر مناسب مداخلت کے باوجود ان کے خلاف کوئی کاروائی نہیں کی, تو اس سے لگتا ہے یہ کہ سپریم کورٹ اور ہمارے معزز ججز صاحبان بھی میڈیا کے حوالے سے ذرا تھوڑا محتاط ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اور کیا ہونا چاہیے ان کو, قانون کا اختیار اگر ان کے پاس ہے تو کیا انہیں محتاط ہونا چاہیے؟ نہیں, بالکل محتاط ہونا چاہیے. یہ جو کیس تھا پاناما کیس, اس میں جسٹس عظمت سعید شیخ نے یہ بھی لکھا, ان کی اس ججمنٹ میں لکھا ہوا ہے کہ ایک مرحلے پہ ہم نے سوچا کہ یہ جو پروسیڈنگز ہیں ان کی جو ٹاک شوز کے اندر جو اس کا انالیسز ہوتا ہے اس کو بند کر دیں, لیکن پھر ہم نے سوچا کہ چونکہ یہ اوپن کورٹ ہے, ہر ایک کا رائٹ ہے یہاں آئے سنے اور اپنا تجزیہ یا تشریح جو ہے وہ کرے. لیکن انہوں نے کہا کہ ہم نے ضرور سوچا تھا کہ یہ بہت زیادہ مس انٹرپریٹیشن ہو رہی ہے ہمارے ریمارکس کی, ہماری گفتگو جو یا کورٹ کے اندر ہوتی ہے, اور لوگوں کو ایک طرح سے مس لیڈ کیا جاتا ہے. یہ بات صحیح ہے. ہم مس کوئکلی ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب نے جو بار بار سپریم کورٹ کی توجہ حاصل کی اور کہا چیف جسٹس کا نوٹس لیں, کیا صحافیوں کو ایسا کرنا چاہیے کہ اپنے پروگراموں میں سو موٹو کے لیے کہنا چاہیے چیف جسٹس کو, سپریم کورٹ کو, یا پھر درخواستیں ڈالنی چاہیے کسی معاملے پہ؟ کیا صحافیوں کو لٹیگن بننا چاہیے بجائے اس کے کہ اپنی انویسٹیگیٹو جو جرنلزم ہے اس پہ ریلائی کرے اور عوام میں شعور کریٹ کرے؟ عدالتوں کو توجہ حاصل کرنی چاہیے صحافیوں کو اس کا کھلم کھلا؟ پاکستان میں آپ کے پاس آئیڈیل ڈیموکریسی بھی نہیں ہے اور آئیڈیل جوڈیشل سسٹم بھی نہیں ہے, اور کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا جو ایک کارکن صحافی کے طور پہ آپ کی آواز بھی نہیں سنی جاتی, اور آپ مالکان کے خلاف لڑائی بھی نہیں کر سکتے. آپ کو مالکان سے کوئی شکوہ ہو, ان کا جو طریقہ کار ہے اس سے اختلاف ہو, تو آپ کی کوئی بات نہیں سنتا. تو اس صورتحال میں اگر کوئی صحافی جو ہے وہ جرأت کر کے عدالت میں چلا جاتا ہے تو میرا خیال ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے. کمیونٹی کے لیے اور بات ہے, کمیونٹی کے لیے کورٹ میں جانا اپنے رائٹس کے لیے اور بات ہے, مگر عام ایشوز کے اوپر سپریم کورٹ کی توجہ حاصل کرنا کہ سو موٹو لیں اس پہ, اس پہ کیا کرنا چاہیے, لٹیگیٹ کرنا چاہیے؟ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک بہت ہی پبلک انٹرسٹ کا معاملہ ہے اور اس پہ حکومت نوٹس نہیں لے رہی, تو اس میں اگر آپ کے پاس ثبوت موجود ہے تو آپ عدالت کو متوجہ کر سکتے ہیں. بطور پاکستان کے شہری کے, بطور صحافی کے, آپ کو رائٹ حاصل ہے کہ آپ سپریم کورٹ کو متوجہ کریں, لیکن اس صورت میں کریں اگر آپ کے پاس ثبوت موجود ہے. آپ سنسیشنلزم پھیلانے کے لیے, سنسنی پھیلانے کے لیے ایسا کام نہ کریں, اور جب آپ کو اگر عدالت بلا لے تو پھر آپ کو وہ ثبوت پیش کرنا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ ثبوت پیش نہ کریں اور پھر ایک اور جی آئی ٹی بن جائے اور پھر اس میں بھی 30 دن لگ جائیں, 30 دن کے بعد بھی آپ کے پاس کوئی ثبوت نہ ہو. تو عدالت کا وقت نہیں ضائع کرنا چاہیے, عوام کا بھی وقت نہیں ضائع کرنا چاہیے, لیکن مفاد عامہ کا مسئلہ ہو, کوئی پبلک انٹرسٹ کا معاملہ ہو, تو عدالت کو متوجہ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. کوئی حرج نہیں. بہت شکریہ حامد میر صاحب, آپ نے اپنا گربان کو وقت دیا. جاوید صدیق صاحب بہت شکریہ آپ کا, اتنے عام موضوع پہ بات کی. شہریوں کے لیے سمجھنے کی بات یہ ہے کہ میڈیا پر تمام کہی ہوئی باتیں شاید درست نہیں ہوتی. یہ امتحان صحافت کا بھی ہوتا ہے کہ وہ کس حد تک ثبوت کے ساتھ کوئی دعویٰ کریں, مگر یہ امتحان آج کل ناظرین کا بھی ہے.
کہ کس پہ یقین کریں اور کس پہ نہیں. اپنا اپنا گریبان سے اتنا ہی. متی اللہ جان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.